بچے بچیوں پر نماز اور روزہ کب فرض ہوتا ہے؟ سب پر فرض اس وقت ہوگا جب وہ بالغ ہو جائے، علامت کے ذریعے سے یا حسن بلوغ کو پہنچنے کر. عام طور پر لڑکیاں 9 سال کی عمر میں بالغ ہو جاتی ہیں، اور لڑکے اور لڑکیوں سب کے لیے جو ہے غایت مدت بلوغ جو ہے 15 سال ہے. 15 سال کی جب ہو جائے تو ان پر روزہ اور نماز فرض ہے، اور اس سے پہلے ان کو عادت ڈالنے کے لیے ان کے سرپرستوں پر، ماں باپ پر یہ فرض ہے کہ ان کو جو ہے نماز سکھائیں. اور 10 سال کا بچہ ہو جائے اور نماز نہ پڑھے تو ان کو حکم ہے کہ اس کو ماریں.